السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستوں، امید کرتا ہوں خیر خیریت سے ہوں گے، اللہ آپ لوگوں کو خوش رکھے اور اللہ پاک آپ لوگوں کو بار بار مدینۃ المنورہ کی عظیم نصیب فرمائے۔ پیارے دوستوں، صبح کا سلام ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ درود شریف کا ورد کریں، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی و اصحاب البیت اجمعین، اللہم صلی وسلم و بارک علی نبینا محمد و علی و صحبہ اجمعین۔ پیارے دوستوں، آج میں آپ لوگوں کو بال سفید ہونے سے بچنے کا نسخہ بتانے جا رہا ہوں۔ یقیناً پیارے دوستوں، آج کل نوجوانوں کے بھی بال سفید ہونے جا رہے ہیں، تو اس لیے میں آج آپ لوگوں کو بال سفید ہونے سے بچنے کا نسخہ بتانے جا رہا ہوں۔ پیارے دوستوں، جس کے بال وقت سے پہلے سفید ہونا شروع ہو جائیں تو رات کو سونے سے پہلے ایک پاؤ دودھ میں روغن بادام کے چند قطرے ملا لیجئے اور حسب ضرورت چینی ڈال کر پی لیجئے، انشاءاللہ آپ کے جو بال سفید ہوتے ہیں، جو سفید بال ہو رہے ہیں، تو وہ سفید بال انشاءاللہ سیاہی میں یعنی کالی رنگت میں تبدیل ہو جائیں گے۔ انشاءاللہ کچھ ہی دنوں میں، کچھ ہی ہفتے میں آپ کے بال سفید ہونے سے بچ جائیں گے۔ پیارے دوستوں، یہ عمل کر لیجئے، انشاءاللہ بہت فائدہ دے گا۔ السلام علیکم۔